एपिसोड 368। रात के 10 बज रहे थे। मुर्शिद की किला नुमा खानका से 100 गज की दूरी पर मेरे साथ सफीर और मुर्तजस्सुस खड़े थे। दीगर साथियों को हमने दूसरी तरफ भेज दिया था। मेरी आंखें लोहे के बड़े से गेट पर अटकी हुई थीं। उस सलाखों वाले गेट के अंदर का मंजर भी साफ नजर आ रहा था। कई पहरेदार इधर से उधर गश्त किए जा रहे थे। सबके सब मुसल्लह थे। मैंने मुड़कर अपने साथियों पर नजर डाली। अब्दुल्ला के अलावा सबने बुलेट प्रूफ लिबास पहन रखे थे। चेहरे भी पूरी तरह ढके हुए थे। बुलेट प्रूफ कपड़ों से उन्होंने इस तरह चेहरे और सर को ढांप रखा था कि 1 इंच की भी जगह खाली न छोड़ी थी। देखने के लिए उन्होंने थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ी थी। चेहरे को कवर करने के लिए आड़ी पट्टी की तरह ऊपर से भी कपड़े लपेटे थे। मैंने अब्दुल्ला से कहा, तुम बाहर रहकर हम पर नजर रखना। मैंने सफीर से कहा, सामने से अंदर दाखिल होना तकरीबन नामुमकिन है, इसलिए हमें अकबी हिस्से की तरफ से कोशिश करना होगी। उधर एक दरख्त है, उसके जरिए हम सर्वेंट क्वार्टर की छत पर उतरेंगे और फिर वहां से सीधे बरामदे की तरफ। ओके। ये कहकर सफीर और मुतजस्सिस अकबी सिंध बढ़ते चले गए। इस ख्याल में ना रहना कि उधर से हम किसी को नजर नहीं आएंगे। यकीनन खुफिया कैमरा में देख लेगा। वो रास्ता हमने सिर्फ इसलिए मुंतखब किया है कि मज़ाहमत का सामना कुछ देर में होगा। ये कहकर मैंने भी कदम बढ़ा दिए। हम सब उस पेड़ पर चढ़कर सर्वेंट क्वार्टर की छत पर उतरना ही चाहते थे कि मेरी नजर छत पर पड़ी और मैंने सबको रोक दिया। अगर हमारी आंखों पर खास किस्म के चश्मे न होते तो हाथ से यकीनी था। छत पर बारीक से 3 तार 1 फुट की बुलंदी से गुजर रहे थे। तारें इतनी बारीक थी कि एक नज़र में दिखाई भी नहीं दे रही थी। चश्मे की वजह से हमें उनमें दौड़ती बिजली दिखाई दे गई। अंधेरे में वो तारें अंगारों की सी दहकती नजर आ रही थीं। इनसे बचकर, मैंने दबी आवाज में कहा। मेरे कहने पर सब होशियार हो गए और निहायत एहतियात के साथ उन तारों को फलांग हम छत के दरमियान में पहुंचे। सबके पैरों में नफीस किस्म के लॉन्ग बूट थे, बिल्कुल ऐसे जिन्हें बरसाती जूते भी कहा जाता है। रबर के जूते जो इलेक्ट्रिक शॉक से तो महफूज रखते हैं, साथ ही आवाज भी पैदा नहीं करते। यह के बाद दिख रहे हम छत से लटक कर नीचे उतरे। अभी हमने नीचे कदम रखे ही थे कि हमारे इस्तकबाल में पहरेदारों की गंज गूंज उठी। धाएं धाएं करती गोलियां हमारे जिस्मों से टकराईं और हमें उस जदीद बुलेट प्रूफ कपड़ों की अहमियत से आगाह कर गईं। गोलियों के टकराने से हमें खासी चोट लगी थी। ऐसा लगा जैसे गुलल से किसी ने पत्थर मारा हो। रुकना नहीं, दौड़ते चलो, इबाद ने चीख कर कहा। हम दौड़ते हुए बरामदे की तरफ बढ़े। इस दरमियान में कई गार्ड्स राइफल ताने आके आए, जिन्हें हमारे पिस्तौलों से निकली गोलियों ने रोक दिया। कितने जख्मी हुए, कितने मरे, ये देखने का वक्त नहीं था। हम दौड़ते हुए बरामदे में पहुंच गए, फिर दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुए। हमारा पीछा करने वाले भी बरामदे तक आए, लेकिन वो सबके सब वहीं रुक गए। मुझे याद आया कि मुर्शिद का हुक्म था कि किसी भी हालत में बाहर के गार्ड्स अंदर न आए। अंदर की हिफाजत के लिए दूसरे गार्ड्स होंगे। कई लम्हे इसी तरह गुजर गए। हम सब खड़े लंबी लंबी सांसें लेते रहे। सफीर ने अपने दोनों रिवॉल्वरों को फिर से लोड किया। मुतजस्सिस ने भी अपनी स्टन गन का चैम्बर बदला। मैंने सबसे कम गोलियां चलाई थी, फिर भी खाली खानों को भर लिया। अब हम आगे बढ़ने को तैयार थे। मुर्शिद और उसके गार्ड्स हमें स्क्रीन पर देख रहे होंगे। सफीर ने धीमी आवाज में कहा, संभल कर बोलना। हमारी जुबान से निकला एक एक लफ्ज खुफिया माइक्रोफोन के जरिए कंट्रोल रूम में पहुंच रहा होगा। मैंने इस बात में सर हिलाया और तीखी नजरों से आसपास का जायजा लिया। हम 50 फुट लंबी राहदारी में थे। राहदारी के आखिरी सिरे पर दाएं और बाएं जाने के रास्ते थे। इसके अलावा खामोश दीवारें थीं। कमरों का दरवाजा अभी नजर नहीं आया था, शायद वो दूसरी तरफ हो। सफीर बोला, लगता है वो लोग अभी इसी फिक्र में होंगे कि हमारा अगला कदम क्या है, वरना स्क्रीन पर तो हम उन्हें नजर आ ही रहे होंगे। ठीक कहा तुमने, मेरा भी यही ख्याल है कि अभी वो हमारे अगले कदम के मुंतजर हैं। वक्त बर्बाद करने का कोई फायदा नहीं, आगे बढ़ो। तभी मेरी नजर दाहिनी जानिब की दीवार पर पड़ी और मैंने कहा, होशियार, करंट ऑन हो चुका है। दीवार पर लगे टाइलों के जोड़ों में बारीक बारीक तारें गुजर रही थी, जो ऐनक की वजह से सुर्ख नजर आ रही थी। ऐसा ही कुछ फर्श के टाइल्स में भी नजर आया। निहायत एहतियात से पंजों पर वजन डालकर आगे बढ़ो, जरा सी बेहतियाती खाक कर देगी। मेरा ख्याल है 440 वाट का करंट गुजर रहा है। हम सब निहायत होशियारी के साथ आगे बढ़ने लगे। एक के बाद एक टाइल्स पर पैर रखते हुए चींटी की रफ्तार से हम सब आगे बढ़ रहे थे। बिलाखिर कॉरिडोर के आखिरी सिरे पर पहुंच गए। हम मुड़ने ही वाले थे कि निहायत तेज आवाज में दीवार के अंदर फिट माइक से आवाज उभरी, अहलन बसहलन मरहबा शहबाज, मेरे दुश्मन नंबर 1। तुम क्या समझ रहे हो, मैंने तुम्हें पहचाना नहीं? ये सच है कि इस इमारत में दाखिल होने से पहले मैंने तुम्हें देखा नहीं था, इसलिए इस धोखे में रहा कि तुम इनके साथ नहीं हो। मगर जैसे ही तुम सर्वेंट क्वार्टर की छत पर चढ़े, मैंने तुम्हें पहचान लिया। वैसे फिक्र की बात नहीं है, मैं अपने दुश्मनों को सिसका सिसका कर मारने में सानी नहीं रखता। मैंने सुना कि तुमने मेरे दाहिने हाथ इमदाद शाह को गिलगित में बहुत अजियत दी है। मैं वो कर्ज भी उतारना चाहता हूँ। बोलते बोलते वो रुक गया। कॉरिडोर में गहरी खामोशी छा गई। फिर उसकी आवाज़ दोबारा सुनाई दी, तुमने मुझे बहुत नुकसान पहुंचाया है। जिस मकाम तक पहुंचने के लिए मैंने इतना अरसा गुजारा, उसे तुमने कुछ घंटों में ख़त्म कर दिया था। मेरी कमर तोड़ने की पूरी कोशिश कर ली थी। मुझे माजूर बनाने के लिए मेरे अहम बंदों को तुमने ख़त्म कर दिया। मुझे करोड़ों का नुकसान पहुंचाया। मैं तुम्हारा रेशा रेशा अलग कर दूंगा। तुम्हारे साथियों को तुम्हारी नज़रों के सामने अजियतें दे देकर हलाक करूंगा। तुम्हारे साथ वो सलूक करूंगा कि तुम्हारी आने वाली नस्लें भी मेरा नाम सुनकर कांप उठेंगी।
لیکن ابھی نہیں, ابھی تو میں صرف تمہاری مہمانداری کروں گا. جس طرح بلی چوہے کو مارنے سے پہلے اسے بھاگنے دوڑنے کا بھرپور موقع فراہم کرتی ہے, اسی طرح میں بھی تمہیں خوب موقع دوں گا. تم نے دلدل میں تو پیر رکھ ہی دیا ہے, اب اپنے ڈوبنے کا بھی مزہ لو. اب یہ پہلے والی خانقاہ نہیں ہے, ہر راہداری, ہر کمرہ ایک پھندا ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا اور پھر کہہ رہا ہوں کہ برائی خواہ کتنی طاقتور کیوں نہ ہو, اچھائی سے شکست کھانا اس کا مقدر ہے. تم پوری کوشش کر لو, مگر میرا بال بھی باقا نہیں کر سکتے. اور ہاں, میں تمہیں تباہ ضرور کروں گا اور اس بار ادھورا کام نہیں کروں گا. یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. ویسے تم لوگوں کا یہاں آنا مجھے راحت بخشنے کا سبب بن رہا ہے, ورنہ تو نہ جانے کہاں کہاں کی خاک چھاننی پڑتی. آخر کو بدلہ لینا بھی تو ضروری ہے نا. چلو بھائی آگے بڑھو, اس سے ہمارا انتظار ہے. کیوں بیچارے کو انتظار کی سولی پر لٹکائے ہوئے ہو؟ وسیم نے کہا. اسے انتظار ہے مگر ہمیں نہیں. یہ کہہ کر میں نے جیب سے سگریٹ نکالی اور اسے سلگا کر گہرا کش لیا, پھر دھیمی آواز میں بولا, آپ سب نہایت احتیاط سے آگے بڑھیں. مرتجسس مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا, اس لیے کہ اس نے اس سے پہلے مجھے سگریٹ پیتے نہیں دیکھا تھا. لیکن سفیر سمجھ گیا کہ میں کوئی چال چلنے والا ہوں. مجھے معلوم ہے کہ تم لوگوں نے جو اینکیں لگا رکھی ہیں, یہ اسی کا کمال ہے کہ تمہیں وہ تمام تاریں نظر آ رہی ہیں جن میں کرنٹ دوڑ رہا ہے. خدا تم کو غارت کرے, خدا غارت کرے فیض خان کو جو ان اینکوں کو بیچ رہا ہے. ہم میں سے کسی نے کوئی جواب نہ دیا. ہماری خاموشی پر وہ پھر بولا, کیا بات ہے, ہم سے ناراض ہو کیا؟ کوئی بھی بولنے پر رضامند نہیں ہے کیا؟ چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے؟ میں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ مرشد ہمیں بولنے پر اکسا رہا ہے. شاید ہماری آواز سے ہماری موجودگی کے مقام کا صحیح اندازہ لگانا چاہ رہا ہوں, اس لیے بھی ہم خاموش تھے کہ عقب سے آواز آئی, دائیں مڑے یا بائیں؟ مرتجسس نے سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھ کر پوچھا. بائیں. میں نے اطراف کا جائزہ لے کر سرگوشی میں کہا. سفیر اسی طرف مڑ گیا تھا, اس کے پیچھے میں تھا اور میرے پیچھے مرتجسس. صحیح راستے پر مڑے ہو. مرشد کی کھنکتی ہوئی آواز سنائی دی. اگر دائیں جانے مڑ جاتے تو میں خود تمہیں آواز دے کر روک لیتا. تم لوگ مجھ سے ملنا چاہتے ہو اور داہنی راہداری پھر تمہیں باہر کی کھلی فضا میں پہنچا دیتی. میں بائیں جانب ہوں, آگے بڑھتے رہو. ہم سب آگے بڑھتے رہے. سب کے قدم نپے تولے اٹھ رہے تھے. کچھ دور جاتے ہم پھٹک گئے. آگے کرنٹ کا جال سا بچھا تھا, تقریباً 6 فٹ لمبائی میں. پورا کوریڈور گھرا ہوا تھا. اس طرح سے تاروں کو بچھایا گیا تھا کہ ان کی درمیانی جگہ میں ایڑی تک نہ رکھی جا سکے. آگے بڑھنا ناممکن ہو گیا تھا. اب کیا کیا جائے؟ ہم کھڑے ہو کر یہ سوچنے لگے. تم جمع مردوں کے لیے لانگ جمپ لگانا کچھ ایسا مشکل کام بھی نہیں ہے. مرشد نے زہر خند لہجے میں کہا. اس کھیل میں اب مجھے بھی مزہ آنے لگا ہے. میری نگاہیں مرتجسس کی جانب اٹھ گئی. 6 فٹ لمبی چھلانگ لگانا ناممکن تو نہیں ہے. مرشد نے چشمے سے چمکتے ہوئے جال پر نظریں دوڑاتے ہوئے کہا. پہلے میں پار کرتا ہوں. میں نے مرتجسس کو دیکھتے ہوئے کہا. باقی اگر کوئی گڑبڑ ہوئی تو ہم سنبھال لیں گے. میں نے اللہ کا نام لے کر چھلانگ لگائی. وہ 6 فٹ کی دوری جیسے سمٹ گئی. ایک اسپورٹس مین کے لیے یہ دوری تو بہت عام سی بات ہے. میں نے دوسری جانب پہنچ کر مرتجسس کی طرف دیکھا. ذرا سی بے احتیاطی بڑے حادثے کو جنم دے سکتی تھی. اگر اس کا کپڑا بھی ان تاروں سے چھو جاتا تو وہ پل بھر میں خاک ہو جاتا. تبھی مرتجسس نے چھلانگ لگائی. اس نے بھی اس دوری کو پار کر لیا. وہ تقریباً 60 فٹ کے فاصلے پر گرا تھا. واہ بھائی, بہت خوب. اس گلگتی میں بھی جان ہے. لگتا ہے یہ میرے حضور پیش ہو کر رہے گا. مرشد نے طنزیہ آواز میں کہا. ہم نے قدم آگے بڑھا دیے. فرش اور دیواریں اب بالکل صاف تھے. یوں لگتا تھا کہ اب آگے کرنٹ کا جال نہیں ہے. ہم بے فکر ہو کر آگے بڑھنے لگے. اس کوریڈور کے آخر میں پھر 2 راستے آ گئے تھے. دونوں میں قطار سے کمرے بنے ہوئے تھے. اب صحیح معنوں میں اس عمارت پر کسی ہوٹل کا گمان ہو رہا تھا. تمام کمروں کے دروازے اندر سے بند تھے. وہ سب رک کر میری طرف دیکھنے لگے. ان کی نگاہوں میں سوال تھا کہ اب کس طرف مڑنا چاہیے. ابھی ہم کھڑے ہو کر راستے کا انتخاب کر ہی رہے تھے کہ مرشد کی آواز آئی. واپسی کے بارے میں سوچنا بھی مت. واپسی کے تمام راستے بند ہو چکے ہیں. جن راستوں سے تم لوگ آئے ہو وہ اب اس طرح بند کر دیے گئے ہیں کہ تم خود بھی پہچان نہیں پاؤ گے کہ یہاں سے گزرے تھے. سامنے ہی قطار میں کمرے ہیں. جس میں دل چاہے داخل ہو جاؤ. ہر کمرے میں بیڈ ہے. جی بھر کر آرام کرو. ہم آرام کرنے نہیں, تم سے ملاقات کرنے کے لیے آئے ہیں. غصہ نہیں. تم لوگ مہمان ہو میرے, اور مہمان کا میزبان کی مرضی پہ چلنا فرض ہے. ابھی بہت وقت باقی ہے. یوں بھی یہ وقت ملاقات کا نہیں, آرام کا ہے. جو کہنا ہے صبح کے لیے بچا کر رکھو. آپ صبح ہی ملاقات ہوگی. ہم صبح نہیں, ابھی ملاقات کریں گے. میں نے بلند آواز میں کہا. ایسی بھی کیا جلدی ہے؟ اب صبح ہونے میں دیری کتنی ہے؟ پھر مجھے تم لوگوں کی تلملاہٹ سے بھی تو لطف اندوز ہونا ہے. ہمیں جلدی ہے. ہم فوراً تم تک پہنچنا چاہتے ہیں. پہنچ سکتے ہو تو پہنچ جاؤ, ورنہ آرام کرو. آخر ان کمروں کا کچھ تو مصرف نکلے. تمہاری بوٹیاں کرنے سے پہلے میں تمہیں آرام کا موقع دینا چاہتا ہوں. آخر کو قربانی کے جانوروں کو کھلا پلا کر موٹا تازہ بھی تو کرنا چاہیے نا. اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ آرام کر لو. اچھا, شب بخیر. صبح ملاقات ہوگی. آواز آنی بند ہو گئی. اب اتنی خاموشی تھی کہ اگر سوئی بھی گرتی تو بم کا دھماکہ محسوس ہوتی. اس خاموش ماحول میں ہم ایک دوسرے کی سانسوں کی آواز بھی صاف سن رہے تھے. اب کیا ارادہ ہے؟ سفیر نے پوچھا. ایک اینٹ پر دوسری رکھو, دیوار کھڑی ہو جائے گی. اس مقولے پر عمل کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں گے.
ایک ایک کمرے کی تلاشی لیں گے، کسی میں تو وہ ملے گا۔ میرا حکم پاتے سب اسے ڈھونڈنے کی جستجو میں لگ گئے۔ ایک کے بعد ایک کمروں کو کھول کر دیکھنا شروع کیا۔ سفیر کمروں کو گنتا جا رہا تھا۔ دراصل ہم چاہتے تھے کہ ایک بھی کمرہ باقی نہ بچے۔ وقت گزرتا جا رہا تھا لیکن کمروں کی تعداد کم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ نچلی منزل کے بعد ہم اوپری منزل پر آئے، پھر تیسری منزل کے کمروں کو بھی دیکھ لیا۔ اب ہم اسی منزل پر کھڑے تھے جو ابھی مکمل بھی نہ ہوئی تھی۔ تعمیر جاری تھی، پلستر مکمل نہیں ہوا تھا، دروازے کھڑکیاں بھی نہیں لگے تھے۔ اتنے کم وقت میں سے شاندار عمارت بنا لینا بھی کمال تھا، لیکن ہم اس نقطے پر غور کرنے نہیں آئے تھے، اس لیے تلاشی کا کام جاری رکھا۔ اس منزل کے آخری کمرے کی تلاشی لینے کے بعد میں نے پوچھا، سفیر تم نے اچھی طرح گنا ہے نا؟ یہ 40واں کمرہ ہے۔ وہ اکتائے ہوئے لہجے میں بولا، گنتی میں مجھ سے کوئی غلطی نہیں ہوئی ہے، یہ واقعی 40واں کمرہ ہے۔ اس آخری کمرے کے بعد اب ایک کمرہ بھی نہیں بچتا۔ اگر تمہاری گنتی درست ہے تو میرا خیال ہے مرشد نے کچھ اور نئے کمرے بھی بنوائے ہیں۔ تمہارا خیال درست ہے، میں نے سنا ہے کہ اس عمارت کے اندر بہت تبدیلیاں کروائی گئی ہیں، لیکن تبدیلی کی نوعیت کیا ہے یہ کسی کو نہیں پتا۔ کہتے ہیں کہ اس نے جن مزدوروں سے کام کروایا تھا انہیں پھر کسی نے نہیں دیکھا۔ سننے میں آتا ہے کہ انہیں مرشد نے قتل کروا دیا ہے تاکہ اندرونی راز کو جان نہ سکے۔ میرے دوست نے بتایا کہ اندر جن لوگوں کی ڈیوٹی لگی تھی وہ بھی غائب ہو گئے۔ متجسس نے کہا، مجھے یاد آ گیا، اس نے ایک اضافی جنریٹر روم بھی تو بنوایا تھا جو انڈر گراؤنڈ ہے۔ یقیناً اس وقت وہ کسی تہخانے میں بیٹھا ہے، تبھی تو اب تک نظر نہیں آیا۔ اب ہمیں تہخانے کا راستہ تلاش کرنا ہوگا۔ میری آواز اب بھی سرگوشی سے بلند نہ تھی۔ تو آؤ ہم سب نیچے چلتے ہیں، لیکن لفٹ کا استعمال اب بھی نہیں کریں گے۔ یقیناً وہ ہمیں اپنی اسکرین پر دیکھ رہا ہوگا، ہماری آواز بھی سن رہا ہوگا۔ ہم لفٹ میں داخل ہو کر گراؤنڈ فلور کا بٹن دبائیں اور وہ بجلی آف کر دے تو اس طرح ہم چوہے دان میں پھنس جائیں گے۔ سفیر بولا۔ ہم سب سیڑھیوں کے ذریعے نیچے اترنے لگے۔ اب ہم نچلی منزل کے کمروں کا معائنہ پھر سے کر رہے تھے۔ اس بار ہم اس زاویے سے دیکھ رہے تھے کہ شاید کہیں کوئی ایسا نشان مل جائے جس سے ثابت ہوتا ہو کہ وہاں تہخانہ بھی ہے۔ کافی دیر کی تلاش کے بعد بھی ہمیں امید کی کوئی کرن دکھائی نہ دی۔ اب مجھے بوریت محسوس ہونے لگی۔ میرا خیال ہے اس تلاش کو ادھورا چھوڑ دیا جائے۔ میں نے مشورہ دیا، کیوں؟ کیا واپس چلنے کا ارادہ ہے؟ سفیر نے پوچھا، شاید تم کو اندازہ نہیں، کیا واپسی کے تمام راستے بند ہو چکے ہیں؟ تم کیا سمجھتے ہو کہ مرشد نے گارڈز کو خصوصی ہدایت جاری نہیں کی ہوں گی؟ اب تک گارڈز کی تعداد بھی بڑھا دی گئی ہوگی۔ گارڈز خود بھی پوری ہوشیاری کے ساتھ پہرے پر بیٹھے ہوں گے۔ سب کی گنز کا رخ دروازے کی سمت ہوگا۔ جیسے ہم باہر نکلیں گے وہ سب ٹوٹ پڑیں گے۔ اب بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ مرشد پر قابو پا لیں۔ پھر کیا کریں؟ ہم اس وقت میدان جنگ میں ہیں۔ عقل مند دشمن مقابل کو تھکا دینے کی پوری کوشش کرتا ہے، تھکا ہوا دشمن تڑنے والا ہوتا ہے۔ عقل مندی کا تقاضا ہے کہ ہم خود کو تازہ دم رکھیں۔ تازہ دم رہنے کے لیے نیند ضروری ہے۔ ایسا کرتے ہیں کہ ہم اوپر کے کمروں میں سے کسی ایک کا انتخاب کر کے کچھ دیر سو جاتے ہیں۔ سویا ہوا انسان مردے کے برابر ہوتا ہے۔ سفیر نے کہا، ہم سب سوئیں گے مگر قسطوں میں، 2 سوئیں گے اور 1 پہرا دے گا، 2-3 گھنٹے بعد اٹھا دے گا، تب جاگنے والا نیند پوری کرے گا۔ ٹھیک ہے، چلو اوپر اسی کمرے میں سو جاتے ہیں جو سجا ہوا ہے۔ وہاں ایک بیڈ ہے، اس پر 2 آدمی سو سکتے ہیں۔ سفیر نے کہا۔ ہم تینوں پھر سے سیڑھیاں چڑھنے لگے۔ اوپر لائن سے بنے ہوئے کمروں کے سامنے سے گزرتے ہوئے ہم آخر والے کمرے کے سامنے پہنچے۔ ہاں، یہی ایک ایسا کمرہ ہے جس میں رات گزاری جا سکتی ہے۔ سیڑھیوں سے دور ہے، اس لیے اوپر آنے والے کو ہم پہلے ہی دیکھ لیں گے۔ ہم سب اس کمرے میں داخل ہو گئے۔ نیند لینے سے پہلے جاگنا آسان ہے، لیکن آدھی نیند کے بعد پہرا دینا بہت مشکل۔ اس لیے میں نے کہا، پہلے میں اور سفیر سو لیتے ہیں، 2 گھنٹے بعد مرتجسس ہمیں اٹھا دے گا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے۔ سفیر نے کندھے سے لٹکے کلاشنکوف کو بستر پر پھینکا اور لیٹ گیا۔ آپ کے انداز سے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے ہم یہاں پکنک منانے کے لیے آئے ہیں۔ مرتجسس نے ہنس کے کہا، ہم سب قسمت کے محتاج ہیں، قسمت میں جو لکھا ہے وہ ہو کر رہے گا، پھر ہم کیوں پریشان ہو کر انرجی برباد کریں؟ سوچنے اور راہ تلاش کرنے کے لیے شہباز ہے نا، اس لیے ہم بے فکر ہو جاتے ہیں۔ سفیر نے آنکھیں بند کر لی۔ میں لاتعلق سا بنا لیٹا تھا۔ کہتے ہیں نیند تو سولی پر بھی آ جاتی ہے، میرے ساتھ بھی وہی ہوا، میں بے خود سا ہو گیا۔ ابھی میری آنکھ لگی تھی کہ فائر کی آواز سنائی دی۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ مرتجسس کہاں ہے؟ سفیر کے ہونٹوں سے حیرت بھری آواز نکلی۔ میں اٹھ کر کمرے سے باہر آ گیا۔ گن کو میں نے مضبوطی سے تھام لیا تھا۔ میری آنکھیں سرچ لائٹ کی طرح گھوم رہی تھیں۔ میرے سامنے 3 راستے تھے، ایک بالکل سامنے، دوسرا دائیں اور تیسرا بائیں طرف جا رہا تھا۔ کئی منٹ اسی طرح گزر گئے۔ گولی کس نے چلائی؟ لگی کسے؟ سفیر بولا، مرتجسس یوں اچانک غائب ہو گیا تھا، اس وجہ سے ہم سب پریشان ہو گئے تھے۔ وہ اتنا غیر ذمہ دار تو نہ تھا کہ ہمیں سوتا چھوڑ کر کہیں چلا جاتا۔ اسے کو زبردستی لے گیا ہو یہ بھی اتنا آسان نہیں تھا۔ بولتے کیوں نہیں؟ گولی کسے لگی؟ سفیر نے اپنا سوال دہرایا۔ گولی کہیں دور چلی ہے، کہیں دور سے یہ آواز آئی تھی۔ مطلب کیا تمہارا؟ مطلب یہ کہ یہاں بارود کی بو نہیں ہے، اگر کہیں قریب میں گولی چلتی تو بارود کی بو فضا میں تیرتی ضرور محسوس ہوتی۔ شاید تو ٹھیک کہہ رہا ہے، ہم تھک کر چور تھے اس لیے نیند بھی گہری آئی۔ نیند کی حالت میں آواز سنی تھی اس لیے صحیح اندازہ نہیں ہو سکا۔ میں نے گھڑی دیکھی،
5 बजे थे। हमने 3 घंटे की लंबी नींद का मजा लिया था। मुर्तजस्सुस पर काबू पाना आसान नहीं है कि जो कुछ हुआ बुरा हुआ है, क्योंकि फायर की आवाज़ के साथ ही मुर्तजस्सुस यहाँ से गायब है। उसके सिलसिले में हमें कुछ नहीं करना। हालात कुछ ऐसे हैं कि हमें सिर्फ अपने लिए करना है, सिर्फ अपने लिए। बड़े मतलबी हो, वो मुसीबत में है और तुम। बात समझने की कोशिश करो सफ़ीर। हम नहीं जानते कि मुर्तजस्सुस के साथ क्या हुआ है और इस वक्त वो किस हालत में और कहाँ पर है। उसे तलाश करना मुश्किल है, जबकि हमें अपनी जान को भी महफूज रखना है। उसे तलाश करने के चक्कर में वक्त बर्बाद करना बेकार है। फिर अपनी जान खतरे में क्यों डाले? सफ़ीर के चेहरे से आया था कि वो मेरी बातों से मुत्तफिक नहीं है, लेकिन जवाब में वो कुछ न बोला और खामोश खड़ा रहा। तभी दीवारों में छुपे कई माइक एक साथ चीख पड़े। सुबह बखैर, मेरे अजीज मेहमानों को मेरा सलाम पहुंचे। उम्मीद है तुम लोगों को बहुत गहरी नींद आई होगी। सफ़ीर ने तेज लहजे में कहा, मुर्तजस्सुस कहाँ है? वो कमरों के जाल में उलझा हुआ भटक रहा है। गोली किसने चलाई थी? मुर्तजस्सुस ने। हम अपने मेहमानों की गोलियों से मेज़बानी नहीं करते। आप लोगों को भूख लगी होगी, वापस पलटिए। अगले कॉरिडोर में ट्रॉली आपकी मुंतज़िर है। तुम सामने क्यों नहीं आते? अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। मेरे बुलावे पर आते तो और बात थी। बातें तो हो ही जाएंगी, ज़रूरत समझूंगा तो बुला लूंगा। कहीं ऐसा ना हो कि इससे पहले हम उस तहखानों को ढूंढ निकाले जहाँ तुम्हारा कंट्रोल रूम है और तुम छुपे हुए हो। कोशिश करके देख लो, अगर तुमने तहखाना ढूंढ लिया तो मुर्शिद तुम्हारा गुलाम हो जाएगा। जाओ नाश्ता कर लो, खा पी कर तलाश करना। भूखे पेट से अच्छा है, वरना तो दिल ही नहीं लगेगा। मैंने कुछ कहने के बजाय कॉरिडोर की तरफ कदम बढ़ा दिए। सफ़ीर भी मेरे हमरा था। तुमने बताया नहीं मुर्तजस्सुस कहाँ है? मैंने कदरे बुलंद आवाज़ में पूछा। मैंने बताया तो था कि वो कॉरिडोर से दूसरे कॉरिडोर की तरफ भाग रहा है। वो भटक कर चला गया है। उसे बुलाना चाहते हो तो आवाज़ें दे लो, वो आवाज़ के सहारे चला आएगा। बातों के दरमियान हम बराबर वाले कॉरिडोर में पहुंच गए थे। वो कॉरिडोर भी सीढ़ियों के सीध वाले कॉरिडोर जैसा था। उस कॉरिडोर के भी दोनों तरफ कमरे थे। वहाँ ट्रॉली मौजूद थी। ट्रॉली पर नाश्ते की प्लेटें सजी हुई थी। सफ़ीर जल्दी से आगे बढ़ा, मगर नज़दीक पहुँचते ही ठिठक गया। इसमें जहर भी हो सकता है। फिक्र नहीं करो, इसमें जहर नहीं होगा। अगर मुर्शिद हमें ख़त्म करना चाहता तो कब का ख़त्म कर चुका होता। वो मज़े ले रहा है, हमारी बेबसी का लुत्फ़ उठा रहा है। शहबाज ठीक कह रहा है। खुफिया माइक से आवाज़ आई। मैं भी ट्रॉली के नज़दीक पहुँच गया। तभी मेरी नज़र सामने की दीवार पर पड़ी। मैंने कहा, गोली उसी कमरे से चली है। गोली का निशान सामने वाली दीवार पर साफ नज़र आ रहा है। हाँ, इसलिए बारूद की बू इस कॉरिडोर तक नहीं पहुंची। सफ़ीर बोला, अब कुछ कुछ मेरी समझ में आ रहा है। मुर्शिद का नौकर ट्रॉली धकेलते हुए यहाँ पहुंचा। उस पर मुर्तजस्सुस की नज़र पड़ गई। मुर्तजस्सुस ने उसे घेरने की कोशिश की। वो अपनी जान बचाने के लिए भागा। मुर्तजस्सुस भी उसके पीछे दौड़ा और अब वो कॉरिडोर में जाकर फंस गया। अब क्या करें? उसे तलाश करने का एक ही तरीका है। आवाज़ को कैद नहीं किया जा सकता। अगर मुर्शिद की बात सच है तो मुर्तजस्सुस यहीं कहीं भटक रहा है। ऐसा करो, उसे आवाज़ दो। सफ़ीर ने उसका नाम लेकर जोर से पुकारा। आवाज़ देर तक गूंजती चली गई। बाज कश्त भी सुनाई दी, लेकिन कोई जवाब ना आया। फिर पुकारो। सफ़ीर ने दोबारा आवाज़ दी। अभी आवाज़ की गूंज ख़त्म भी ना हुई थी कि मुर्तजस्सुस की हल्की सी आवाज़ आई। जी। फिर पुकारो, उसने तुम्हारी आवाज़ सुन ली है। सफ़ीर ने फिर आवाज़ दी। अभी उसकी पुकार ख़त्म भी ना हुई थी कि मुर्तजस्सुस सामने वाले कॉरिडोर से निकल कर आ गया। उसके हाथ में पिस्तौल था। यार, यहाँ कॉरिडोर का जाल फैला है। अजब अंदाज से कमरे बने। हर 5 कमरे के बाद एक नई कॉरिडोर। हम पहले भी इन गलियारों में आ चुके हैं, लेकिन सब साथ थे और कोई मखसूस मकाम नहीं था, इसलिए तवज्जो ना दी। अब जो वापसी के लिए चला, तब पता चला कि कमरों की सेटिंग इस तरह से की गई है कि चाह कर भी कोई कमरा याद ना रहे। इस अंदाज में कमरे बने हैं कि उन्हें याद नहीं रखा जा सकता। सब एक जैसे हैं, इसलिए मैं भटक गया था। अब तो आ गए ना, इसलिए शुरू हो जा। खाना सामने हो तो इंतज़ार नहीं करना चाहिए। ट्रॉली पर रखा नाश्ता देखकर वो रुका नहीं और फौरन शुरू हो गया। नाश्ता ख़त्म करने के बाद उसने मुझसे कहा, होशियार रहिएगा। इतनी देर में मैंने जान लिया है कि हम मुर्शिद के रहमो करम पर हैं। मैंने ट्रॉली लाने वाले को देख लिया था। उसे पकड़ने के लिए दौड़ा था, मगर वो इस तरह गायब हो गया जैसे उसने सुलेमानी टोपी पहन रखी हो। इसका मतलब यही है कि यहाँ खुफिया रास्तों का जाल सा फैला हुआ है। हो सकता है हमारे कदमों के नीचे भी कोई खुफिया सुरंग हो। आइए, मैं आपको एक जगह दिखाऊं जहाँ मैं भटकते भटकते पहुँच गया था। मुतजस्सिस बोला और कॉरिडोर की जानिब बढ़ने लगा। हम भी उसके साथ थे। कॉरिडोर की उस भूल भुलैयों से गुजरते हुए एक बड़े हॉल में पहुंच गए। हॉल में दाखिल होते मेरी आंखें हैरत से खुली की खुली रह गईं। वो 50 फुट का हॉल था। उस हॉल की मगरबी सिमत में एक स्टेज नुमा चबूतरा था, जिस पर मखमली पर्दे पड़े थे। इंतहाई नफासत से सुर्ख पर्दों को लगाया गया था। चबूतरे पर सुर्ख कालीन बिछा हुआ था। स्टेज के सामने 8 बड़ी बड़ी कुर्सियां निस्फ गोलाई में लगाई गई थी, जिनका रुख स्टेज की तरफ था। उसकी सजावट किसी दरबार का मंजर पेश कर रही थी, मगर तख्त गायब था। यह तो किसी महाराजा का दरबार है, सफीर ने कहा। ऐसे महल नुमा मकान में दरबार का होना जरूरी है। शायद इसी जगह बैठकर मुर्शिद मुरीदों से मुलाकात करता होगा। मैंने कहा, अगर मुर्शिद अपना दीदार कराने के लिए यहाँ बैठा करता है तो फिर उसकी कुर्सी कहाँ गई? उसके लिए तो इनसे आला कुर्सी होना चाहिए थी
जबकि कुर्सियां नीचे बिछी हैं। स्टेज पर कुर्सी का ना होना मुझे भी खटक रहा है। मैंने कहा, और मुझे दीवारों पर सजे आईने खटक रहे हैं। खामखा तो उस कमरे को शीश महल का दर्जा नहीं दिया गया होगा, जरूर कोई खास बात है। सफीर ने कहा। मुर्तजस्सुस धीरे धीरे कदम उठाता स्टेज के नजदीक पहुंचा और कदमचे पर पैर रखकर ऊपर चढ़ गया। स्टेज पर चढ़कर उसने इधर उधर देखा। उसका चेहरा बता रहा था कि उसे मायूसी हुई है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये शीश महल उस बेवकूफ ने अय्याशी के लिए बनवाया है। मुर्तजस्सुस ने स्टेज के दरमियान पहुंचकर कहा, तुम लोग स्टेज बनाने की वजह पर गौर करो, मैं तब तक आराम कर लेता हूँ। सफीर एक कुर्सी पर बैठ गया। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हम वक्त बर्बाद कर रहे हैं। मैंने कहा, तो फिर तुम ही को रास्ता तलाश करो। तहखाने का रास्ता तलाश करना ही पड़ेगा। मुझे शक नहीं, यकीन है कि तहखाने का रास्ता इसी कमरे में है। 2 दीवारों के दरमियान से लिफ्ट या छोटी सीढ़ी बनाकर तहखाने का रास्ता रखा जा सकता है ताकि लोग नीचे रास्ता तलाश करते रह जाएं। तो फिर जल्द पता लगाओ, जरूरत समझो तो दीवारों को गिराकर रास्ता ढूंढो। नहीं, अभी इब्तिदा स्टेज से करते हैं। इसे खोद कर देखना पड़ेगा कि इसके नीचे क्या है। तो शुरू हो जाओ। कुर्सी उठाकर पटको, एक ईंट निकल गई तो बाकी भी अपनी जगह छोड़ देंगी। मैंने एक कुर्सी उठाई और स्टेज की जाने बढ़ने लगा। अभी मैंने कदमचे पर पहला कदम रखा ही था कि जन की आवाज आई और जोर की झनकार गूंजी। छत के अंदर से लोहे की सलाखों वाला पिंजरा नीचे गिरा। उस पिंजरे ने पूरा स्टेज घेर लिया था। मुर्तजस्सुस इस पिंजरे में कैद होकर रह गया। मैं हैरत उसकी तरफ देख रहा था कि सफीर की दबी दबी चीख सुनाई दी। मैंने पलट कर देखा। वो जिस कुर्सी पर बैठा था उसमें से शिकंजे निकलकर उसे जकड़ चुके थे। वो आजाद होने के लिए जोर लगा रहा था। अब पता चला कि ये स्टेज क्यों बना है। एक तेज खुरखुराती हुई आवाज सुनाई दी। ये मुर्शिद की आवाज है। रात भर हमसे जो बातें करता रहा वो कोई और था। मैंने चिल्लाकर कहा, हाँ मेरी जान, वो मैं नहीं था। वही खुरखुराती हुई आवाज गूंजी। मैं बेवक्त एक लफ्ज भी नहीं बोलता। आराम के वक्त आराम और काम के वक्त काम मेरा उसूल है। ये भी अच्छा हुआ कि तुम्हारे धोखे में कोई और हमारा शिकार नहीं बना। सफीर दांत पीस कर बोला, तुम क्या समझते हो कि चंद लौंडे मेरे मुकाबले पर लाकर मुझे शिकस्त दे दोगे? मैं तो कब से तुम सबकी राह देख रहा था। मुझे खबर थी शहबाज, तुम अंदर ही अंदर साजिश तैयार कर रहे हो। वतन परस्ती के खोखले नारों के साथ तुम लोगों को उकसा रहे हो। हराम की दौलत में बड़ी कशिश है, वो अच्छे अच्छों का ईमान खरीद लेती है। तुम ईमान की दुहाई देते रहो, मैं दौलत की चमक दिखाकर सबको तोड़ लूंगा। अब इस मुल्क पर मेरी हुकूमत होगी। मेरे दोस्तों ने मुझे भरपूर मदद देने की यकीन दहानी करा दी है। जो साहिब ईमान होते हैं वो दुनियावी चमक को ठोकर मार देते हैं। तारीख उठाकर देख लो, तुम्हें लातादाद ऐसी मिसालें मिल जाएंगी। रह गया इस मुल्क पर हुकूमत करना, तो ये मुल्क अवाम का है और इस पर सिर्फ मुहिब्बे वतन का हक है। कितने ही लोग आए और चले गए, हजारों साजिशें हुई, लेकिन कामयाबी किसी को नहीं मिली। तुम्हें भी इक़्तिदार नहीं मिलेगा। वक्त पर वो भी देख लेंगे। तुमने तो मेरी खानका को तबाह करके समझ लिया था कि मैं टूट गया हूँ। मेरे बंदों को ख़त्म करके तुमने समझ लिया था कि मेरा मोराल कम हो जाएगा। बेवकूफ़ आदमी, ये मेरे बंदे तो मेरे लिए तन ढांपने के कपड़े हैं। फट गए तो क्या हुआ, फेंक दिए। 2 दिन में सब पहले जैसा कर लिया। तुम्हारी ओछी हरकतों से मुर्शिद कभी टूट नहीं सकता। अब जाकर तुम हत्ते चढ़े हो, मैं एक एक बात का बदला लूंगा। गलत, तुम्हारे हत्ते चढ़ा नहीं, खुद आया हूँ। तुम्हारे बिल से तुम्हें खींच बाहर निकालने के लिए आया हूँ मैं। ये चूहे का बिल नहीं, शेर की कछार है। इस हद तक बेवकूफ़ी की बात करोगे, मुझे मालूम न था। किसी छोटे से बच्चे को शेर के सामने बिठा दिया जाए तो वो खुश होगा, कह लगाएगा, उससे खेलने की कोशिश करेगा, क्योंकि बच्चे को क्या मालूम कि शेर की दहशत क्या होती है। बच्चे में समझदारी नहीं होती, इसलिए वो शेर से नहीं डरता। समझदार इंसान को मालूम है कि शेर शेर होता है, उसके करीब नहीं जाना चाहिए। अगर गया तो वो उसे चीर फाड़ कर खा जाएगा। तुम भी उस नासमझ बच्चे की तरह हो जिसे ये इल्म नहीं कि शेर का खौफ क्या होता है। ऐसी बेवकूफ़ी करने वालों की तारीफ नहीं करनी चाहिए, समझे? शेर और तुम, शेर कभी दुम दबाकर गीदड़ की तरह नहीं दुबकता है, बल्कि धड़ता हुआ बाहर निकलता है। तुम ऐसे गीदड़ हो जिसे गलती से शेर के मिजरे में बंद कर दिया गया है और तुम खुश हो रहे हो। हिम्मत है तो सामने आकर दिखाओ। ठीक है, अगर तुम यही चाहते हो तो मैं खुद को गीदड़ और तुम्हें शेर मान लेता हूँ। ये मुर्तजस्सुस पे से पिंजरा कब हटेगा? ये मौत का पिंजरा है और जान लेकर ही हटेगा। ये मर चुका है, इसकी किस्मत में मौत लिख दी गई है। मुर्शिद की आवाज़ खूंखार थी। मौत तो उसी दिन तुम सबका मुकद्दर बन गई थी, जिस दिन तुम लोगों ने दोबारा से खानका में आने का प्लान बनाया था। मौत को इतने करीब पाकर तुम्हारे होश क्यों उड़ गए? क्या आने से पहले तुम्हें मालूम नहीं था कि तुम कहाँ जा रहे हो? मालूम था मैं। इस बार मैंने सियासत भरे लहजे में कहा। अच्छी तरह जानते थे कि हम मौत के जजीरे पर सर देने जा रहे हैं, लेकिन हमें यह मालूम ना था कि हमारी हालत ऐसी हो जाएगी। हम भूल भुलैयों में उलझ कर रह जाएंगे। हम तुमसे मिलने आए थे, तुम्हें बहादुरी के साथ सामने आना चाहिए था। ऐसी बुज़दिली का तो हमारे जहन में शायबा तक ना था कि तुम फंदा लगाकर बैठ जाओगे और हम उस दाम में फंस जाएंगे। जो काम सामने आए बगैर हो जाए वही अच्छा है। इसे बुज़दिली नहीं, सियासत कहते हैं। सुबह का सूरज देखेगा
کہ تمہارے جیسے بہادر آدمی کی لاش چوراہے پر پڑی ہے تاکہ لوگ دیکھ سکیں کہ ہم سے ٹکرانے والے کا انجام کتنا بھیانک ہوتا ہے۔ آج کا دن اور آنے والی رات تم سے کھیلنے کے لیے مختص ہے۔ جتنی چاہے اچھل کود مچانا چاہتے ہو مچا لو۔ تم کل صبح کی بات کر رہے ہو جبکہ ابھی پورا دن اور پوری رات باقی ہے۔ کل صبح کا ذکر میں نے اس لیے کیا کہ کل دن بھر میں تمہارا حشر کروں گا۔ تمہیں خود پر اتنا غرور ہے، یقین ہے تمہیں کہ تم ہمیں قید میں رکھ سکو گے؟ ہاں۔ اس بار کچھ بولنے کے بجائے میں نے گن کا رخ پنجرے کی جانب کیا اور ٹریگر پر دباؤ بڑھاتا چلا گیا۔ 2 گولیاں پنجرے کی سلاخوں پر لگی مگر اسے نقصان پہنچائے بغیر ہی دونوں گولیاں اچٹ کر رہ گئیں۔ بیکار ہے، یہ پنجرہ عام لوہے کا نہیں ہے۔ تم چاہو تو مزید فائر کر کے دیکھ سکتے ہو لیکن سلاخوں پر ہاتھ نہ ڈال دینا، سلاخوں میں کرنٹ دوڑنے والا ہے۔ میں نے بے بسی سے بیکار ہے میرے مٹی کے شیر، یہ پنجرہ عام لوہے کا نہیں ہے۔ تم چاہو تو مزید فائر کر کے دیکھ سکتے ہو لیکن سلاخوں پر ہاتھ نہ رکھ دینا، سلاخوں میں کرنٹ دوڑنے والا ہے۔ میں نے بے بس نظروں سے مرتجسس کو دیکھا اور سفیر کی طرف بڑھا۔ ٹھہرو، مرشد کی آواز گونجی۔ فائر کر کے تم اس لڑکے کو آزاد کرا سکتے ہو مگر گولی سے تیز کرنٹ دوڑ رہا ہے۔ ادھر تم نے ٹریگر دبایا اور میں نے بٹن دبا دیا۔ چند سیکنڈ، صرف چند سیکنڈ میں اس کا جسم کوئلہ بن جائے گا۔ مرشد کی آواز نے میرے دل میں بھی دہشت پیدا کر دی۔ سفیر کا چہرہ تاریک ہو گیا۔ پلیز شہباز صاحب کچھ کریں، مجھے آزاد کرانے کی کوشش کریں، ہو سکتا ہے یہ کھوکھلی دھمکی ہو۔ مرتجسس کی آواز میں خوف کا عنصر بہت زیادہ تھا۔ ابھی اس کا جملہ ختم ہوا ہی تھا کہ ایک چمک سی پیدا ہوئی اور مرتجسس کی بھیانک چیخ گونج اٹھی۔ مجھ پر سکتہ طاری ہو گیا۔ مرتجسس میرا یار، اس کا ساتھ بہت تھوڑے دنوں کا تھا لیکن اس کی معصومیت، اس کا والہانہ پن مجھے گرویدہ کیے رکھتا تھا۔ جو لڑائی بھڑائی کی دنیا کا بندہ نہیں تھا لیکن پھر بھی ہمارے ساتھ ہر محاذ پر قدم سے قدم ملا کر چلا تھا، جس نے اکیلے ایک بار پوری بازی الٹ دی تھی اور وہ اتنی آسانی سے ہمیں چھوڑ کر چلا جائے گا، مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ پلک جھپکتے میں اس کا جسم سیاہ پڑ گیا تھا۔ پتہ نہیں کتنے واٹ کا کرنٹ تھا کہ ایک پل میں وہ سوختہ ہو گیا۔ اس کی حالت دیکھ کر ہم پتھر جیسے بن گئے۔ میں کھوکھلی دھمکی نہیں دیا کرتا، مرشد کی مکرو آواز گونجی۔ موت کا کھیل شروع ہو چکا ہے، ایک ایک کر کے میں تم سب کو اسی طرح مار دوں گا۔ شہباز، سب سے بھیانک موت تیری ہوگی۔ تم نے مجھے تباہ کیا ہے، یہ تم ہی تھے جس نے مجھے ڈیوڈ سے، فتح خان سے دوست بنا کر مار کھلائی، مجھ سے فاضلی کو چھینا، اسے مکاری سے ڈیوڈ کا نشانہ بنوایا۔ یہ تمہاری شیطانی دماغ کی پیداوار تھی جس نے مجھے دھچکا پہنچایا۔ اس کا مزہ تمہیں ضرور چکھنا ہوگا۔ تم ہر ایک کی موت کا منظر دیکھو گے، مجھے صرف اس کا رنج ہے کہ تمہاری موت کا منظر صرف میں دیکھوں گا۔ اب تم سفیر کا حشر دیکھو۔ ٹھہرو، سفیر نے چیخ کر کہا۔ موت سے ڈر گئے؟ موت برحق ہے، ہر انسان کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ مسلمان موت سے کبھی نہیں ڈرتا۔ پھر ہم تو حالت جہاد میں ہیں، گھر سے یہ سوچ کر نکلے ہیں کہ ہم موت پر جا گریں گے یا موت ہم پر آ گرے گی۔ پھر وہ مجھ سے بولا، شہباز، ہم خود کو پاکستانی کہتے ہیں اور پاکستان تمام عالم میں واحد ملک ہے جہاں اسلام کے شہدائی گلی کوچوں میں سر برکف ملتے ہیں۔ یاد رکھو، پاکستان تحفہ خداوندی ہے۔ نزول قرآن کے روز یہ ملک ہمیں ملا ہے، اسی بات سے اس ملک کی قدر و قیمت کا اندازہ کر سکتے ہو۔ تمہیں اسی ملک کی قسم ہے، اپنے مشن سے پیچھے مت ہٹنا۔ وطن کے لیے ہم جیتے ہیں، اسی کے لیے ہم مرتے ہیں۔ فوج اگر سرحد کی حفاظت کرتی ہے تو ہم اندر رہ کر وطن کی حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ میں ایک قدم آگے بڑھا، پھر گن کی نال سفیر کے ہاتھ کو جکڑے شکنجے کے بالکل نزدیک لے جا کر ٹریگر پر دباؤ ڈالتا چلا گیا۔ تڑ تڑ کی آواز سے ہال گونج اٹھا۔ بیکار ہے، ان سلاخوں پر گولیاں بالکل بے اثر ہیں۔ مرشد کی آواز سنائی دی۔ ابے دیکھ کافر کے بچے، سلاخیں مڑ گئی ہیں، اب میں سے توڑ کر ہی دم لوں گا۔ سفیر کی آواز میں خوشی کے چہکار تھی۔ میں نے گولی چلائی مگر افسوس میگزین خالی ہو چکا تھا۔ یہ کوشش بھی بیکار گئی، اب میرا کمال دیکھو۔ اس مردود کی آواز کی گونج ختم بھی نہ ہوئی تھی کہ ایک چھناکا سا ہوا اور سفیر پر ایک جال سا گرا۔ اس جال کے گرتے ہی سفیر کی دردناک چیخ گونجی۔ میں نے اسپیشل لینس والے چشمے سے جال میں دوڑتی چنگاریوں کو دیکھ لیا تھا۔ اس جال میں کرنٹ تو دوڑا تھا مگر چند لمحے کے لیے، جس نے اسے نیم جان کر دیا تھا۔ میری آنکھیں بے بسی سے گیلی ہو گئیں۔ اوپر سے اس پر گرنے والا جال پھر اٹھ گیا تھا۔ اب مجھے یقین آنے لگا کہ مرشد ہم سے چوہے بلی کا کھیل کھیل رہا ہے۔ میں نے مرشد سے کہا، مجھے نہیں معلوم کہ مجھے کیسی موت ملے گی، جب ملے گی تو تمہارے سارے الفاظ کو تول لوں گا کہ تم نے سچ کہا تھا یا جھوٹ۔ میرے مرنے میں ابھی بہت وقت باقی ہے۔ کوئی وقت نہیں ہے۔ مرشد کا لہجہ پر یقین سا تھا۔ میں نے سفیر پر نظر ڈالتے ہوئے سوچا، اب مجھے کون سا قدم اٹھانا چاہیے، کیونکہ مجھے یقین ہو چلا تھا کہ یہ کمرہ موت کا کنواں ہے۔ کنٹرول روم میں بیٹھا مرشد بٹن پر انگلی رکھ کے موت بانٹ رہا ہے۔ میں نے جھک کر متجسس کے پستول کو اٹھایا جو اس کے ہاتھ سے پھسل کر سلاخوں سے باہر آ گیا تھا۔ پھر میں دروازے کی طرف دیکھا، تبھی مرشد کی آواز گونجی، کمرے سے نکلنا چاہتے ہو؟ اپنے دوست کو سارت میں چھوڑ کر جاؤ گے؟ لو،
میں نے اسے آزاد کر دیا۔ کھٹ کھٹ کی آواز کے ساتھ اس کے ہاتھ پیر کو جکڑنے والا شکنجا کھل گیا۔ یوں لگ رہا تھا کہ مرشد میری ایک ایک حرکت پر نظر رکھے ہوئے۔ شکنجا کھلتے میں نے سفیر کو گود میں اٹھایا اور باہر نکل آیا۔ کمرے سے باہر آ کر میں نے مڑ کر ایک نظر مرتجسس کی سوختہ لاش پر ڈالی اور اس کمرے سے دور ہوتا چلا گیا۔ گزشتہ رات کی بھاگ دوڑ نے کمروں کے اس جنگل کا جغرافیہ بتا دیا تھا۔ اب یہاں ٹھہرنا بے وقوفی تھی۔ میں نے زندگی کی سب سے بڑی غلطی کر ڈالی تھی۔ مجھے یہاں آنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ زندگی کے لالے پڑ چکے تھے۔ زندگی بچانے کے لیے ضروری تھا کہ اس عمارت سے باہر نکلا جائے، لیکن باہر کیسے نکلا جائے یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ گلیاروں کی اس بھول بھلائیوں میں پھنس کر میں اصل راستہ بھول چکا تھا۔ سیڑھیوں کی طرف جانے والا کوریڈور پتہ نہیں کس طرف ہے۔ تبھی ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ اس منزل پر بنے کمروں کی کھڑکیوں میں سلاخیں نہیں تھیں۔ اگر میں کھڑکی سے لان میں کود جاؤں تو بچ سکتا ہوں۔ میں نے سامنے والے دروازے کو دھکا دیا۔ دروازہ کھل گیا۔ اندر جا کر میں نے دروازہ بولٹ کر دیا، پھر کھڑکی کھول کر نیچے دیکھا۔ باہر گارڈز کا ہجوم تھا۔ سب کی نگاہیں بلڈنگ پر جمی ہوئی تھیں۔ انہوں نے گولیوں کا انجام دیکھ لیا تھا۔ ان کی گولیاں میرا کچھ نہیں بگاڑ سکی تھیں۔ شاید اسی لیے اب ان کے ہاتھوں میں روایتی ہتھیار تھے۔ کسی کے ہاتھ میں کلہاڑا تو کسی نے تلوار اٹھا رکھی تھی۔ کوئی برچھا لیے کھڑا تھا۔ آگے بھی موت تھی اور پیچھے بھی۔ اب میں کیا کروں؟ کھڑکی پر کھڑا میں یہی سوچ رہا تھا کہ مرشد کی آواز گونجی، کیا موت سے ڈر گئے؟ موت میرے لیے کھیل ہے۔ تو پھر رک کیوں گئے؟ کود جاؤ، بیچارے گارڈز کی حسرت بھی پوری ہو جائے گی۔ مرشد نے ایک مکروہ قہقہہ لگایا۔ کھڑکی سے ہٹ کر میں دیوار کے سہارے کھڑا ہو گیا۔ ہم 3 آدمی یہاں آئے تھے۔ ایک مر چکا تھا، دوسرا بے ہوش تھا۔ میرا قیاس تھا کہ مرشد کو سفیر سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ اگر اسے سزا دینی ہوتی تو وہ ایک ہی بار میں اسے ختم کر دیتا۔ وہ تو مجھے دھمکانے کے لیے اسے شوق دے رہا تھا۔ اسے سزا دینے کی وجہ میں ہوں، اسی لیے مرشد طنز کی تیلی سے مجھے سلگا رہا ہے۔ میں نے دانت بھینچ کر کہا، مرشد میں تجھے ایسا سبق دوں گا کہ تو زندگی بھر یاد رکھے گا۔ ذہنی دباؤ سے ایک حد تک آزادی ملی تو میں نے کندھے سے لٹکتی ہوئی کلاشن کو دائیں ہاتھ سے اٹھا کر چوما اور کہا، مرشد میں تجھے راکھ کر دوں گا۔ پھر میں نے کھڑکی سے نیچے جھانکا۔ گارڈز کی پوری جماعت مستعد تھی۔ میں نے اسٹین گن کی نال کھڑکی سے باہر نکالی اور بغیر نشانہ لیے برسٹ مارا۔ کئی پہرے دار گرے، باقی ادھر ادھر آڑ میں ہو لیے۔ اب میں رہ کر فائر کر رہا تھا۔ جو بھی نشانے پر آتا خاک اور خون میں لتھڑ جاتا۔ موت کا کھیل اپنے عروج پر پہنچ چکا تھا۔ اب تک 50 سے زائد گارڈز میرا نشانہ بن چکے تھے، پھر بھی اچھی خاصی تعداد ادھر ادھر چھپی نظر آ رہی تھی۔ اتنی بڑی تعداد دیکھ کر یہی سوچا جا سکتا تھا کہ مرشد نے اپنی حفاظت کے لیے ایک پوری فوج جمع کر رکھی تھی۔ گارڈز جو روایتی ہتھیار، تلوار، خنجر اور کلہاڑی وغیرہ سے مسلح تھے، اب انہوں نے وہ پھینک کر پھر سے آتشی ہتھیار اٹھا لیے تھے۔ جوابی گولیاں آنی شروع ہو گئی تھیں۔ میں نے اب تک 2 بار میگزین بدلا تھا۔ اسٹین گن کی نال گرم ہو چکی تھی۔ میرے پاس فالتو گولیاں بھی نہ تھیں۔ اب مجھے فیصلہ کن قدم اٹھا لینا چاہیے۔ میں یہی سوچ رہا تھا۔ مرشد کی آواز آنا بند ہو گئی تھی۔ شاید اپنے آدمیوں کی موت پر وہ گھبرا اٹھا تھا۔ یقیناً وہ اندر باہر دونوں اسکرین پر نظر جمائے بیٹھا ہوگا۔ میں نے ایک نظر کمرے پر ڈالی اور دوڑتا ہوا اٹیچ باتھ میں گھس گیا۔ نل کی ٹوٹی کھول کر پانی کی دھار پر نال کو رکھ دیا تاکہ حدت کم ہو جائے۔ پھر میں باہر نکلا تھا کہ مرشد کی مکروہ آواز سنائی دی، اب کیا کرو گے؟ گولیاں تو ختم ہونے والی ہیں۔ آخری گولی سب سے اہم ہوتی ہے اور وہ میں نے تمہارے نام پر لکھ کے رکھ دی ہے۔ یہ الفاظ میرے لیے نئے نہیں ہیں، نہ جانے کتنے لوگوں کے منہ سے سن چکا ہوں۔ مرشد نے قہقہہ لگایا۔ ابھی اس کے قہقہے کی گونج ختم بھی نہ ہوئی تھی کہ میں نے کہا، میرا کہا پتھر پر لکیر ہے۔ اس وقت میرا پلہ ہلکا پڑ رہا ہے، مگر یقین کرو میں تمہیں جہنم واصل ضرور کروں گا۔ پر کیسے؟ میں جا رہا ہوں اس عہد کے ساتھ کہ میں پھر آؤں گا بہت جلد، تم سے ایک ایک زخم کا حساب لینے کے لیے۔ ابھی میرا جملہ ختم بھی نہ ہوا تھا کہ ایک زوردار دھماکہ سنائی دیا۔ دھماکہ اتنا شدید تھا کہ پوری عمارت کانپ کر رہ گئی۔ میں خود بھی چونک گیا۔ پھر تو دھماکوں کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا۔ یہ دھماکے گرینیڈ کے ہوں گے، میرے دماغ نے کہا، کیونکہ دھماکے تیز تھے اور ان کی گونج کافی دیر تک قائم رہتی تھی، لہٰذا آواز بھی دور تک پھیل رہی ہوگی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے زلزلہ آ گیا ہے۔ دروازے کھڑکیاں بجنے لگے تھے۔